نبی نے جو کہہ دیا کہہ دیا, نبی نے جو کہہ دیا کہہ دیا. وہ کہاں گئے نعت خواں؟ اے جناب, ہاں وہ ایک معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا, آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا, بلی کو ساتھ میں دیکھا بو ہریرہ کہہ دیا تو ہو گیا, حضرات نبی نے جس کو جو کہا کہہ دیا وہ ہو گیا, آسمان کو دیکھا چاند کو کہا دو ٹکڑے ہو جا تو ہو گیا, ڈوبے ہوئے سورج کی طرف نظر اٹھائی اور کہا نکل کے چلا کہہ دیا تو ہو گیا. ارے جھم کے بولو سبحان اللہ. جب سوراخا نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی, زمین سے کہا کہ زمین پکڑ لے اس کو, کہہ دیا تو ہو گیا. ارے جھم کے بولو سبحان اللہ. کھجور کا گچھا کھجور کے پیڑ پہ لگا ہے, نبی نے دیکھا دیکھ کر کے کہا کھجور کا گچھا میرے پاس چلا, کہہ دیا تو ہو گیا. جھوم کے بولو سبحان اللہ. ایک کنواں تھا, برسا برس سے اس کنویں کا پانی لوگ پیتے نہیں تھے, نبی جب گئے تو لوگوں نے کہا حضور اس کا پانی کھارا ہے, نبی نے لعاب دہن نکالا ڈالا اور ڈال کے کہا میٹھا ہو جا, کہہ دیا تو ہو گیا. ارے جھوم کے بولو سبحان اللہ. تیرے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی, تو نے دن کو کہہ دیا رات تو وہ رات ہو کے رہی. یہ کسی ایرے خیرے نتے خیرے کی زبان نہیں ہے, یہ اس کی زبان ہے جس کی زبان کے لیے قرآن پاک نے دنیا والوں کو مخاطب کر کے کہا تھا یہ میرے محبوب کی زبان ہے, یہ مصطفیٰ کی زبان ہے. اور نبی کی زبان اپنی مرضی سے نہیں کھلتی, جو خدا کی مرضی ہوتی ہے وہی نبی کی زبان بولتی ہے.